नहीं रह सक रही बोले तो ये भी एक बड़ा मजे का सवाल है। अब मैं रोजा नहीं रह सक रहा हूं, मैं नहीं रह सकता हूं, मैं रोजा अभी से हमारा असम्पशन चलता, मैं रोजा नहीं रह सकता हूं, क्या करूं? मैं रोजा नहीं रह सकता हूं, क्या करूं? क्या करूं? मैं क्या करूं? रोजा नहीं रह सकता हूं, कैसा करूं? पहले से हम तय कर लेते कि मैं रोजा नहीं रह सकता। पहले हम इसके बारे में हम तहकीक कर लें कि इसके लिए ऐसा क्या हमारा सोचना, ऐसा क्या हमारा पहले से इरादा कर लेना दुरुस्त है या नहीं, फिर हम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हाफिज अहमद अकरम अब्बास आप सभी का अल-फलाह एजुकेशन एकेडमी यूट्यूब चैनल पर इस्तकबाल करता हूं। आज का ये वीडियो बड़ा ही अहम और एक ऐसे मौजू की तरफ मैं आप हजरात का लेके चलना चाहूँगा जिसमें हम आम तौर पे इस चीज़ को हम याद नहीं करते, याद नहीं रखते और हम भूल जाते। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ फिदिया और फितरे के मुतालिक। सबसे पहले तो मैं ये बात आप हजरात के सामने ज़हीन नशीर कर दूं कि हमको किसी भी हाल में, किसी भी हाल में, किसी भी हाल में, किसी भी हाल में रोज़ों को छोड़ना नहीं है, रोज़ों को तर्क नहीं करना है, छोड़ना नहीं है। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, हजार बार किसी वजह से हमको अगर रोज़ा छोड़ना पड़ रहा है, चाहे वो हमारे सेहत के एतबार से क्यों ना हो, तब भी हमको उसको बाद में क़ज़ा अदा करना है। अब रहा ये जो ज़ईफ़ुल उमर हजरात है, जो बड़ी उम्र के रह नहीं सकते रोज़ा, तो अब उनके लिए क्या करना है, उसका फ़िदिया कैसा है, उसको कैसा फ़िदिया देना उसका, वग़ैरह वग़ैरह। अब फिर फ़िदिया देना है तो किन किन चीज़ों पे देना है और उसकी मक़दार क्या है, उसकी रक़म क्या है। फ़िदिये के बारे में पहले ये फ़िदिया कहते हैं किसे, असल पहले ये समझ लें। फ़िदिया कहते हैं कि आपने अगर किसी वजह से रोज़ा नहीं रखा, कोई एक ऐसा उज़्र आ गया जिसकी वजह से आप रोज़ा नहीं रखे, तो वो रोज़े को ऐसे तो अब ये फ़िदिया बोले तो अदा कर दिया ना, हाँ रोज़े के बदले में फ़िदिया नहीं, ऐसा नहीं है। फ़िदिया आपको अदा करना है मगर उसके साथ साथ आपको रोज़ा भी रहना है। फ़िदिया दे रहे हैं हम रोज़ा नहीं रहते, नहीं। फ़िदिया उन लोगों के वास्ते है जो बिल्कुल भी नो रोज़ा नहीं रह सकते, जो बिल्कुल भी रोज़ा नहीं रह सकते, उन लोगों के वास्ते आपको फ़िदिया देना है। तो अब आप तय कर लें, मैं देखने वाले सभी दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि आप तय कर लें कि आप कौन सी उसमें आते। आप बिल्कुल भी रोज़ा नहीं रह सकते क्या? ये मेरा सवाल आपसे। नहीं भाई, मैं रह सकता हूं, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं सेहत याब हूं, सेहत है मेरे को, अल्लाह मियां सेहत दिया तो मैं रोज़ा रह सकता हूं, मैं फ़िदिया देने वालों में से नहीं हूं, तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर पूरे हमको रोज़े रहना है। ये उन लोगों के लिए है जो हमारे घर में बाद ऐसे ज़ईफ़ हज़रात रहते, जो बिल्कुल भी रोज़ा नहीं रह सकते, जो बेड पे है, जो सलाइन लगे हुए हैं, वगैरह वगैरह वगैरह, उन लोगों के वास्ते है। जो बिल्कुल भी रोज़ा नहीं रह सकते, उन लोगों के वास्ते हमको जो है सो फ़िदिया देना है। उन लोगों के वास्ते हमको फ़िदिया देना है। तो अब फ़िदिया किन चीज़ों पे देना है, पहले ये समझ लें। अगर आपको फ़िदिया देना है तो किन चीज़ों पे देना है? एक हो गया आपका व्हीट, जिसको हम इंग्लिश में व्हीट बोलेंगे, उर्दू में गेहूं बोलेंगे, गंदम। फिर हो गया बार्ली, फिर हो गया आपका खजूर और हो गया किशमिश। व्हीट, गेहूं, बार्ली, खजूर, किशमिश, ये आपको जो है सो इन चीजों पे आपको फिदिया देना है। मैं इंग्लिश में भी बता दूं एक मर्तबा, व्हीट, बार्ली, डेट, रेजिन्स, किशमिश, गेहूं, बार्ली, खजूर, किशमिश, इन पे आपको रोज़ा का फिदिया देना है। अब इनकी मकदार क्या होना चाहिए? फी ज़मानिना हाज़ा, हम आपको मकदार के साथ भी हम आपको लेते चले। अगर आप व्हीट, आप इतना आपकी रोज़ी का कमाई है कि आप जो है सो गेहूं से भी आप अपना फिदिया अदा कर सकते, उसके लिए आपको 1.25 किलो, 1 किलो 75 ग्राम्स, 1 kg 75 ग्राम्स आपको गेहूं से एक रोजे का फिदिया देना है। एक रोजे का फिदिया देना है। और ऐसा नहीं कि जो है सो आप खा रही अच्छी से अच्छी जो है सो रेशमी जो गेहूं के जो वैरायटीज जो मार्केट में आप ले रहे हैं आला से आला, मगर आप दे रहे हैं फिदिया जो है सो जो सबसे कम कीमत में नहीं, जो आप खाना पसंद करते उसकी आपको जो है सो वो गेहूं से आप अगर फिदिया दे रहे हैं तो उससे देना है, जिसकी कीमत 1.25 किलो की बनती है 80 रुपए। एक रोजे की फिदिये की कीमत अगर हम गेहूं से दे रहे हैं, वो भी वो लोग जो बिल्कुल रोजा नहीं रह सकते,
روزہ رہنے سے ان کی موت لاحق ہونے کا اندیشہ ہے، روزہ رہیں گے تو انہوں مر جائیں گے، ویسے لوگوں کے واسطے، یا کہ بہت زیادہ مجبوری میں ہے، بہت زیادہ مجبوری میں ہے تو وہ لوگ، ورنہ ہم کو روزہ اگر ہم کسی وجہ سے چھوٹ گیا تو ہم کو اس کی قضا کرنا ہے، ہم کو اس کی قضا کرنا ہے۔ تو 1.25 کلو کی جو گیہوں کی قیمت ہو رہی وہ ہے 80 روپے ایک روزے کی۔ اسی طریقے سے اگر ہم بارلی پہ جائیں گے، بارلی، کھجور اور کشمش، یہ آپ کو 3.5 کلو، بارلی، کھجور، کشمش، یہ آپ کو 3.5 کلو سے جو ہے سو آپ کو دینا ہے۔ بارلی کی قیمت ہو رہی ہے آپ کی ایک روزے کی 245 روپیز، 245 روپے۔ بارلی کی قیمت ہو رہی 3.5 کلو کی 245 روپیز، 245 روپے۔ اسی کے ساتھ ساتھ کھجور اگر ہم فی زمانی نہازا 3.5 کلو لے رہے ہیں تو اس کی قیمت بن رہی 980 روپے۔ 3.5 کلو کھجور کی قیمت بن رہی 980 روپے، اور اس کے ساتھ ساتھ کشمش کی قیمت آپ اگر 3.5 کلو کی کر رہے ہیں تو اس کی بھی قیمت بن رہی ہے آپ کو 980 روپے۔ ٹھیک ہے، میں پھر ایک مرتبہ بتا دوں، فدیے کی ایک فدیہ، ایک روزے کا ایک فدیے کی قیمت آپ کو 80 روپے ہے۔ گیہوں سے اگر آپ دے رہے ہیں 1.25 کلو، کشمش، کھجور اور بارلی سے آپ دے رہے ہیں تو 3.5 کلو ہے، بارلی کی قیمت ہے 245 روپے، کشمش اور کھجور کی قیمت بن رہی 980 روپے۔ اب یہ تو ہو گیا ایک روزے کا۔ اگر اسی طریقے سے میں اگر پورے 30 دن میرے گھر میں کوئی ہے بزرگ آدمی جو روزہ نہیں رہ سکتے تو ان کے لیے کیا، پورے 30 دن کا کیا ہوگا؟ جی ہاں دوستو، 1.25 کلو کے حساب سے 80 روپے جو آپ کو بتایا گیا، آپ اس 80 کو 80 into 30 اگر آپ کریں گے تو 2400 روپے فی زمانی نہازا 30 دن کا ہدیہ بنے گا، 30 دن کا فدیہ بنے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ بارلی کی قیمت آپ کی ہوگی 30 دن کے 30 روزوں کے فدیے کی 7350 روپے۔ وہیں اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ 30 دن کے کھجور کی قیمت 3.5 کلو کے حساب سے اگر آپ دیں گے تو 29,400 روپیز، اور اگر کشمش کا آپ فدیہ دے رہے ہیں تو اس کی بھی قیمت آپ کو بن رہی 29,400 روپیز، 29,400 روپیز۔ یہ تو ہو گیا آپ کا فدیہ، یہ تو ہو گیا آپ کا فدیہ۔ اب بات کرتے ہیں فطرہ، صدقۃ الفطرہ۔ عید الفطر کو جانے سے پہلے ہم کو فطرہ دینا ہے۔ گھر کا کوئی ایک فرد دے دیا تو نہیں، گھر کے سارے فردوں کے اس میں دینا ہے۔ ایک فرد دے سکتا مگر کاؤنٹ سب کو کر کے دینا ہے۔ میں ایک جنے دے دے رہا ہوں نا اتنے پیسے سب کا فدیہ نہیں، گھر میں 50 جنے رہ رہے ہیں آپ 100-200 روپے دے کے آپ فدیہ نہیں، فطرہ نہیں، صدقہ فطرہ اس کو نہیں بولتے۔ گھر میں آپ کے جتنے لوگ موجود ہیں ان تمام کے لیے آپ کو فطرہ دینا ہے، ان تمام کے لیے آپ کو فطرہ دینا ہے۔ فطرہ بھی آپ کو سیم جن چیزوں پہ آپ کو فطرہ نکالنا ہے، جن کی مقدار کے مطابق آپ کو فطرہ نکالنا ہے، جن چیزوں سے، وہی ہمارے جو ہے سکا گیہوں ہے، بارلی ہے، کھجور ہے، اور سب سے اعلیٰ قسم کا صدقۃ الفطر کشمش ہے۔ ان کی قیمت میں آپ کو بتاتا چلوں، سیم وہی قیمت ہے آپ کو 80 روپے، 280 روپے آپ کے گیہوں کے ہو گئے 1.25 کلو کے حساب سے، 3.5 کلو بارلی جس کی قیمت بن گئی 245 روپے، اور 3.5 کلو کھجور، اور 3.5 کلو جو ہماری کشمش کی، اور اس کی قیمت بن رہی ہے آپ کے کھجور کی، یہ ہو گیا آپ کا 980 روپے۔ یہ آپ کو فطرہ دینا ہے عید کی نماز سے جانے سے پہلے، عید کی نماز کے جانے سے پہلے آپ کو فطرہ دینا ہے۔ تو آپ اب طے کر لیں، ابھی سے آپ حساب لگا لیں آپ کے گھر میں کتنے رہ رہے ہیں۔ مثال کے طور پہ میرے گھر میں میری اہلیہ اور میری بچی، میرے بچے رہ رہے ہیں تو میں سب کو کاؤنٹ کروں گا، سب کا فطرہ دوں گا میں، جتنی آپ کی استطاعت ہے، جو آپ کی استطاعت ہے، جو آپ جس حساب سے آپ دینا چاہ رہے دے سکتے۔ ضروری نہیں ہے کہ کشمش سیج دینا، نہیں، کھجور سیج دینا، نہیں، بہت اچھا ہے، افضل ہے، آپ دے سکتے، دینا چاہے تو دے سکتے، آپ دینا چاہے تو، مگر یہ فرق سمجھ لیں، فطرہ عید کی نماز سے پہلے ہم کو ادا کرنا ہے۔ فدیہ آپ کو جو ہے اگر آپ روزہ نہیں رہ سک رہے تو آپ کو فدیہ دینا ہے۔ اب روزہ نہیں رہ سک رہی بولے تو یہ بھی ایک بڑا مزے کا سوال ہے کہ میں روزہ نہیں رہ سک رہا ہوں، میں نہیں رہ سکتا ہوں، میں روزہ، ابھی سے ہمارا assumption چلتا میں روزہ نہیں رہ سکتا ہوں،
کیا کروں میں روزہ نہیں رہ سکتا ہوں, کیا کروں میں کیا کروں, روزہ نہیں رہ سکتا ہوں, کیسا کروں. پہلے سے ہم طے کر لیتے کہ میں روزہ نہیں رہ سکتا. پہلے ہم اس کے بارے میں ہم تحقیق کر لیں کہ اس کے لیے ایسا کیا ہمارا سوچنا, ایسا کیا ہمارا پہلے سے ارادہ کر لینا درست ہے یا نہیں, پھر ہم بغیر سحری کرے, بغیر ہم نیت کرے, بغیر ہم سحری کرے اپنے آپ کو کہتے کہ میں نہیں رہ سکتا. یہ سوچنا درست ہے یا نہیں, یہ سوال میں آپ پر چھوڑتا ہوں. ہو کوئی بھی سوال جسے لے کر ہو آپ اب تک بھی کشمکش میں مبتلا, پہنچائیے گا ہم تک, ہم دیں گے آپ کے سوالوں کے جواب مفتیان کرام کے ذریعے قرآن اور حدیث کے حوالے سے. انشاءاللہ پھر اگلے ویڈیو میں ملاقات ہوگی. جب تک کہ مجھے اپنے میزبان اور دوست حافظ احمد اکرم عباس کو دے اجازت, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.